अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराब बरकतार से मुखातिब है। पाकिस्तान में हालात मजीद खराब होते जा रहे हैं। मुल्क भर में प्रोटेस्ट जारी है, एहतजाज जारी है, लोग सड़कों के ऊपर मौजूद हैं। और साथ साथ इमरान खान का भी थोड़ी देर पहले ट्विटर के ऊपर एक पैगाम आया, मैसेज आया है, और उसके अंदर बड़ी सख्त जुबान खान ने इस्तेमाल की है, बल्कि दो टोक जुबान इस्तेमाल की है। और इमरान खान ने लिखा है कि मैं खबरदार करता हूं कि इस दफा ये मिस एडवेंचर ना किया जाए, यानी हमें इस दफा ना छेड़ा जाए। और ये बड़ी खुलकर खान ने बात की है, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोई बड़ी अजीब और गरीब किस्म की पीपल्स पार्टी चाल चल गई है। ऐसा महसूस हो रहा है जैसे नवाज शरीफ साहब को लंगोट पहनाकर या नून लीग को लंगोट पहनाकर उन्होंने मैदान के अंदर धक्का दे दिया नवाज शरीफ साहब को कि जाओ और आप और खान भिड़ो। यानी खान अब जो कुछ होगा आपके साथ खान करेगा, हम थोड़ा सा साइड पर हो जाते हैं। यानी बिलावल साहब ये कहते हैं कि हमारा वजीर आजम नहीं आएगा, हम नून लीग का बंदा वजीर आजम लेकर आएंगे और हम उसे सपोर्ट करेंगे। हम इनकी काबीना के अंदर हमारा कोई वजीर मशीर भी नहीं बनेंगे, नहीं, हम बिल्कुल साइड पर होंगे। हम अपोजिशन भी करेंगे लेकिन नून लीग के बंदे को यानी वजीर आजम को गिरने भी नहीं देंगे। यानी कैसी चाल है कि आप हुकूमत में नहीं होंगे लेकिन आप हुकूमत करेंगे, आप अपोजिशन में होंगे लेकिन आप अपोजिशन नहीं करेंगे और अपोजिशन करेंगे भी। तो बिलावल साहब और जरदारी साहब चाल चल गए हैं। यानी वो ये चाह रहे हैं कि जो गंद पिछले 2-2.5 सालों में पड़ा है पाकिस्तान में और जो हालात बने हैं, इन हालात को असल में नून लीग जाकर फेस करे। जो कुछ हुआ है ये नून लीग जाकर फेस करे, और उन्होंने धक्का मारकर नून लीग को इमरान खान के सामने फेंक दिया है। बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, उसके हवाले से बातचीत करते हैं। लेकिन साथ साथ हमने देखा कि इमरान खान साहब का जब यह फैसला हुआ अडयाला जेल में कि उन्होंने अली अमीन गंडापुर को सीएम केपीके बनाना है, केपीके का चीफ मिनिस्टर बनाना है, उसके बाद सबसे पहले नून लीग के ट्विटर अकाउंट से खबर आती है और अली अमीन गंडापुर के खिलाफ एक कैंपेन शुरू होती है। ये बंदा ये है, वो है, बदमाश है, फलाना ढिमकान है। बाकायदा से करैक्टर असैसिनेशन और कैंपेन अली अमीन गंडापुर के बारे में शुरू कर दी गई। अब आप सब जानते हैं अली अमीन गंडापुर बंदा कैसा है, हम सब वाकिफ हैं। वो शिकारी है, वो शिकार करता है, 80-90 घोड़ा उसने अपने घर में रखा हुआ है, सांपू को वो अपने घर में पालता है। यानी अली अमीन गंडापुर यहां पर बात करेगा तो आधा किलोमीटर दूर तक तो खाली उसकी आवाज जाती है। बड़ा तगड़ा दिलेर पठान है, बहुत तगड़ा दिलेर पठान है। और आप सब जानते हैं कि वो किस तरह का पठान है। जाहिर है थोड़ा है टेढ़ा पठान, और उन्हें चीफ मिनिस्टर केपीके बना दिया गया है। अली अमीन गंडापुर के साथ बड़ी ज्यादती की गई, उनके बाल काटे गए, उनका सर मुंडवाया गया, उन्हें पूरे पाकिस्तान में घुमाया गया, हथकड़ियां डालकर उसे तोड़ा गया, उसे जलील किया गया, नीचे बिठाया गया, ऊपर बिठाया गया और पूरे मुल्क में उसे घुमाया गया। अली अमीन गंडापुर की एक वीडियो वायरल है और उस वीडियो बार बार शेयर हो रही है सोशल मीडिया पर, जहां पर वो ये कह रहे कि राना सनाउल्लाह, तुमने हमारे साथ बड़ी ज्यादती की है, अब तेरा क्या बनेगा कालिया। तो ये जुबान बहरहाल उन्होंने इस्तेमाल की है। और उसके बाद हमने देखा कि बहुत सारे लोगों को जिन्होंने ज़ारे सर मुंडवाए थे, उन्हें तो पता होगा कि ज्यादती की गई थी। फिर ये भी हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर को जब पुलिस गई प्रोटोकॉल देने के लिए तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा जी रहने दे, मेरे साथ मेरे बंदे मौजूद हैं, मुझे किसी प्रोटोकॉल की जरूरत नहीं है। अब मसला यह है कि इसके ऊपर तनकीद हो रही है, यानी बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे हैं। शायद इमरान खान आने वाले टाइम में इस फैसले को रिविजिट करे। ये गुजारा कोई जो मैंने बताया ये क्वालिफिकेशन नहीं होती सीएम बनने के लिए, शायद खान इन सारी चीजों को रिविजिट करे। लेकिन जिस तरह से इमरान रियाज खान साहब ने भी जिक्र किया, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हालात गैर मामूली हैं, बिल्कुल गैर मामूली हालात है। यानी एक तरफ आप देखें तो कि कोई भी बंदा किसी भी ओहदे पर तहरीक इंसाफ उठाती है तो वो बंदा गायब हो जाता है, फिर कभी बिलावल भुट्टो के पास से निकलता है, कभी जाकर मरीम साहबा के पास से निकलता है। तो ऐसे में इमरान खान को चाहिए था एक बंदा जो दिलेर हो, तगड़ा हो, जो आंखें दिखा सके, जो खड़ा हो सके, मुश्किल टाइम में खड़ा हो सके और किसी भी तौर पर वो कमजोर ना पड़े। तो अली अमीन गंडापुर साहब महसूस हो रहा है कि वो शख्सियत है। और इमरान खान ने ये जो फैसला किया है, बड़े सोचने के बाद फैसला किया है, बड़ी समझदारी के साथ, बड़ा टाइम लेकर, 3-4 दिन लेकर, सोच समझ कर खान ने यह फैसला किया है कि मैंने जनाब अली अमीन गंडापुर को केपीके में बिठाना है। अब इससे एक पैगाम भी बड़ा वाज़ेह है, और वाज़ेह पैगाम यह है कि इमरान खान अगेन पावर पॉलिटिक्स की तरफ आ रहा है। वो कह रहा है कि हमने तगड़ी होकर सियासत करनी है, ठोक कर सियासत करनी है, हमने मजबूती से आना है। यानी इससे पहले हमने बैरिस्टर गौहर को देखा था कि एक बड़ा तहम्मुल वाला सुलझा हुआ, जिसकी आवाज भी ऊंची नहीं थी, उन्हें यहां पर बिठाया गया। लेकिन उसके बाद अब अली अमीन गंडापुर की जो वापसी हुई है, इससे महसूस हो रहा है कि खान अब जो नेगोशिएशंस इमरान खान करना चाह रहा है, ये जो मामला आगे तय करना चाह रहा है, अपर हैंड से करना चाह रहा है और बड़े तगड़े तरीके से इमरान खान करना चाह रहा है। बहरहाल ये हकीकत है और ये चीजें अनफोल्ड हो रही हैं। अब खान साहब ने जो ट्वीट किया है, पहले वो मैं आपके सामने रख देता हूं, फिर बिलावल ने जो क्या गेम किया और नून लीग ने, बिलावल कहना क्या चाहते हैं वो भी आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि बिलावल ने असल में नून लीग के साथ क्या किया है। अभी इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर है, वहां पर ये ट्वीट आया है अभी, और इमरान खान साहब लिखते हैं कि बानी चेयरमैन इमरान खान का जेल से अपने अहले खाना के जरिए भिजवाया गया पैगाम। खान साहब ने पैगाम भेजा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक अंदाज में 2/3 अक्सरियत सौंपने पर मैं पाकिस्तान के अवाम का शुक्रिया अदा करता हूं। अवाम का कसीर तादाद में इंतखाबी अमल में शिरकत के लिए निकलना निहायत हौसला अफजा था। अवाम ने जिस तरह खवातीन और बच्चों समेत अपने अहले खाना की हमरा निकलकर अपने वोट का हक इस्तेमाल किया है, इससे सही मानों में जमहूरियत की रूह जिंदा हुई है। इस बुरे मरहले के दौरान हर किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए जिस मेहनत और जांफिशानी से हमारे सोशल मीडिया ने काम किया है, इसकी मैं बतौर खास तहसीन करना चाहता हूं।
میں مزاحمت کی سکت اور صلاحیت سے لیس ان پولنگ ایجنٹس کی خدمات کو بھی سراہتا ہوں جنہوں نے دھونس اور دھمکی کے ناروا سلسلے کے باوجود ڈٹ کر اپنے فرائض سر انجام دیے اور فارم 45 کا حصول یقینی بنایا ہے۔ اب جو بات عمران خان کر رہا ہے یہ بڑی سخت بات ہے اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان لکھتے ہیں چونکہ پاکستان کے عوام نہایت واضح اور دو ٹوک انداز میں اپنا فیصلہ سنا چکے ہیں، لہٰذا پاکستان کو شفاف انتخابات اور جمہوریت کی اشد ضرورت ہے۔ عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر حکومتوں میں گھس بیٹھنے والوں کو میں خبردار کرتا ہوں، یعنی گھس بیٹھنے والوں کو میں خبردار کرتا ہوں کہ اس مس ایڈونچر سے گریز کریں، یعنی یہ ایڈونچر آپ نے نہیں کرنا۔ عوام کے ووٹ پر دن دہاڑے ایسے ڈاکے سے شہریوں کی توہین ہی نہیں ہوگی بلکہ ملک کی معیشت تباہی کے گڑھے میں مزید گہرائیوں میں جا پڑے گی۔ پاکستان تحریک انصاف عوام کی منشا پر کسی طور پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ میں نے اپنی جماعت کو واضح طور پر ہدایت جاری کر دی ہیں، پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور متحدہ قومی موومنٹ سمیت کسی بھی ایسی سیاسی جماعت سے معاملہ سازی ممکن نہیں جس کے دامن پر عوام کے مینڈیٹ چرانے کا داغ ہو۔ تو خان نے بڑا کھل کر یہ خبردار کر دیا کہ جناب میرا مینڈیٹ میں نہیں چوری ہونے دوں گا اور میں فائٹ کروں گا اس مینڈیٹ کے لیے۔ یہ بڑی کھل کر انہوں نے بات کی ہے۔ ساتھ ساتھ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو انہوں نے ہری جھنڈی دکھا دی ہے، بلکہ سرخ جھنڈی دکھا دی ہے کہ جناب کھلی بلی آپ سائڈ پر ہو جائیں، کوئی آپ کے ساتھ اتحاد نہیں ہوگا اور کوئی بات چیت نہیں ہوگی اور کوئی معاملات آپ کے ساتھ آگے نہیں کیے جائیں گے۔ تو یہ بڑا واضح طور پر پیغام ہے خان کا۔ پھر بہت ساری جگہوں پر ظاہر ہے عدالتوں کے اندر معاملات ہیں، لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، پھر معاملات ٹریبیونلز میں بھی جائیں گے اور یہ کھلیں گے اور یہ بہت ساری چیزیں کھلیں گی۔ نواز شریف صاحب ان کے اوپر ایک تلوار لٹکا دی گئی ہے اور ظاہر ہے کبھی بھی جب بھی وہ آنکھ اوپر نیچے بھی کسی کی مرضی کے بغیر کریں گے تو فوری طور پر ان کا انتخابات کا جو نتائج ہیں لاہور کے اندر سے وہ کھل جائیں گے اور جب وہ بوریاں کھلیں گی تو میاں صاحب کو پتا ہے کہ 50,000 کی لیڈ سے انہیں بدترین اور ذلت بری شکست باقاعدہ سے ہوئی ہے۔ اب بلاول بھٹو زرداری، اب یہ بڑی انٹرسٹنگ موو ہے پیپلز پارٹی کی، یعنی آج سب کی نظریں تھی پیپلز پارٹی کی سی ای سی کے اوپر، یعنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی جو ان کی میٹنگ تھی وہاں پر سارے بیٹھے، زرداری صاحب، یورک صاحب، بلاول صاحب، سارے نے سب نے بیٹھ کر صورتحال کا جائزہ لیا اور ڈسکس کیا۔ بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ انتخابات کے اندر نہیں جا سکتے۔ بلاول صاحب کو پتا ہے کہ جو انتخابات ایک دفعہ ہوئے ہیں اگر یہ دوبارہ سے انتخابات ہو جاتے ہیں تو پھر سندھ بھی نہیں بچے گا، پھر سندھ بھی نہیں بچے گا اور یہ پھر تباہی نکلے گی۔ یعنی اس دفعہ ابھی جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے 4 دن لگے اس مینڈیٹ پر قابو پانے کے لیے، 4 دن لگے مینڈیٹ کو ننگا ہو کر مینیپولیٹ کرنے میں، لہٰذا اگر دوبارہ سے انتخابات ہو جاتے ہیں پھر تو یہ بالکل رولا پھر جائے گا اور یہ رولا جس طرح سے پنجاب میں پھر آئی ہے شاید سندھ تک جائے گا۔ لہٰذا بلاول بھٹو زرداری صاحب کہ ہم دوبارہ انتخابات میں نہیں جا سکتے، یہ بات بلاول صاحب نے کلیئر کی ہے۔ بلاول صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں یعنی پیپلز پارٹی اپنا وزارت عظمیٰ کے لیے، وزیر اعظم کے لیے بلاول کا نام نہیں دے گی یا پی پی وزارت کے لیے نہیں آئے گی اور نون لیگ کا بندہ آئے گا وزارت کے لیے اور پیپلز پارٹی اسے سپورٹ کرے گی۔ پھر صاحب بلاول صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب ہم جو نون لیگ کابینہ ہوگی، ان کی جو کابینہ ہوگی، کیبنٹ ہوگی، اس کے اندر بھی پیپلز پارٹی کے لوگ شامل نہیں ہوں گے، ہم اپوزیشن میں ظاہر بیٹھیں گے۔ تو یہ یعنی عجیب و غریب سا فارمولا ہے کہ پیپلز پارٹی اپنا بندہ بھی وزارت کے لیے نہیں دے رہی لیکن نون لیگ کے بندے کو سپورٹ کر رہی ہے۔ یعنی پیپلز پارٹی یا تو بہت اچھی ہے یا پیپلز پارٹی کو رات کو جمہوریت کا کوئی خیال آ گیا ہے یا میاں صاحب سے انہیں دوبارہ سے عشق ہو گیا ہے، محبت ہو گئی ہے۔ یعنی پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم نون لیگ کے بندے کو سپورٹ کریں گے لیکن ہم فائدہ خود کوئی نہیں لیں گے، ہم بالکل سائڈ پر بیٹھیں گے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے 2-2.5 سالوں کا جو گند ہے، جو غلاظت ہے، جو پاکستان کے اندر مار دھاڑ ہوئی ہے، پیپلز پارٹی یہ چاہ رہی ہے کہ جناب نون لیگ جائے آگے لنگوٹ پہن کر اور سامنے خان کھڑا ہے، ظاہر خان پارلیمنٹ میں تو آئے گا کسی نہ کسی صورت میں، اور اگر اپوزیشن میں بھی عمران خان آ جاتا ہے تو ایک تگڑی اپوزیشن ہوگی جس کے پیچھے 80-90 بندہ کھڑا ہوگا، ایک سٹرونگ مضبوط ترین پاکستان کی اپوزیشن ہوگی۔ اور عمران خان کے لوگ جس طرح سے پارلیمنٹ کے اندر اس دفعہ آئیں گے یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو پہلے جس طرح سے پارلیمنٹ کے اندر موجود تھے، یہ زخمی ہیں، ان کی کھالیں ادھڑی ہوئی ہیں، ان کے جسموں سے خون رس رہا ہے، انہوں نے بدترین دور دیکھا، ان کی تباہی نکالی گئی ہے، انہیں مارا گیا ہے، انہیں گھسیٹا گیا ہے، یہ ایک ذہنی کرب اور درد سے اور اذیت سے گزرے ہوئے لوگ ہیں۔ لہٰذا جب یہ اب پارلیمنٹ کے اندر آئیں گے تو یہ پولیٹیشن بن کر آئے ہیں اور وہ پولیٹیشن جو گھاگ قسم کے سیاستدان ہیں، گھاگ قسم کے دلیر ہیں، جنہوں نے سب سے زیادہ ریزسٹ کیا ہے، جنہوں نے مار کھائی ہے، کوٹ کھائی ہے، یعنی پٹکار کھانے کے بعد یہ دوبارہ سے آ کر پارلیمنٹ کے اندر بیٹھیں گے۔ تو پیپلز پارٹی کو اندازہ ہے کہ کس طرح کی اپوزیشن عمران خان نے کرنی ہے اور خان کتنی مضبوط ہو کر تحریک انصاف پارلیمنٹ کے اندر آئے گی۔ لہٰذا انہوں نے کہا کہ جو کچھ کرنا ہے جناب نون لیگ کرے، ہم صرف نون لیگ کو سپورٹ کریں گے، نون لیگ کو گرنے نہیں دیں گے۔ یعنی پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نون لیگ کو دھکا پیچھے سے دیتے رہیں گے کہ جناب یہ اکھاڑے سے باہر نہ آئیں لیکن لنگوٹ نہیں انہیں اتارنے دیں گے، عمران خان کے ساتھ وہاں پر موجود رہو۔ یعنی کو سننا ہے سارے نون لیگ کو پڑھیں اور پیپلز پارٹی باہر سے ہو کر دیکھیں۔ بلاول صاحب تالیاں بجائے ویل ڈن، ٹھیک ہے چلتے رہو جناب، یہ معاملات سارے چلتے رہیں۔ یعنی اندازہ لگا لیں گے، یعنی حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح کی پولیٹکس پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اور کس طرح سے نون لیگ کو مزید ذلت کے گھڑے میں دھکیلا جا رہا ہے۔ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب یعنی یہ بھی بڑی کمپرومائز قسم کی پولیٹکس اور ایک ایسی پولیٹکس کر رہے ہیں جو عوام کو سامنے نظر آ رہی ہے۔ یہ وہی بلاول بھٹو زرداری تھے جنہوں نے کھل کر یہ کہا تھا کہ یہ وہ شیر ہے جو خون چوستا ہے اور نون لیگ کا وزیر اعظم روکنے کے لیے آپ تیر کے اوپر ٹھپے لگائیں۔
یہ تیر شیر کا شکار کر سکتا ہے، لہٰذا اگر نون لیگ کا وزیر اعظم آئے گا تو وہ تمہارا خون پیے گا، چونکہ شیر خون پیتا ہے، لہٰذا تم نے تیر کے اوپر ٹھپے لگانے ہیں۔ آزاد امیدوار بھی تیر کے اوپر ٹھپے لگائیں، لیکن اب بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی، ہم سپورٹ کریں گے کہ نون لیگ کی جانب سے وزیر اعظم آئے اور ہم اسے اکھاڑے میں اتاریں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔